12 रबी अव्वल जी हर मुल्क में अलग होती है, इंडिया में अलग होती है, सऊदी में अलग होती है, तो किस तरीके से मनाया जा सकता है? जैसा मैंने कहा, कोई भी हदीस और कुरान के अंदर ये नहीं कहा गया है कि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सालगिरह बनाना चाहिए। तो और सालगिरह बनाना हमारे मजहब में ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन ये मैं जानता हूं कि अलग मुख्तलिफ डेट्स, क्योंकि इस्लाम भी फॉलो द लूनर कैलेंडर, उसके वजह से जो इख्तलाफ होता है तारीख में, नॉर्मली 1 डे का फर्क हो सकता है। मिसाल के तौर के ऊपर अमेरिका में जब डे है तो हमारे वहां नाइट हो सकती है, 1 दिन का फर्क हो सकता है, 1 दिन से ज्यादा नहीं हो सकता है। ये होता है क्योंकि हमें चांद नजर न आने की वजह से ये फर्क होता है। इस तरीके से ईद भी मुख्तलिफ दिन बनती है, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें कुछ ऐसी चीज इजाज करना चाहिए कि सारे दुनिया में एक ही दिन के ऊपर, वो ही दिन के ऊपर हम ईद बनाए या इस्लामिक कैलेंडर फॉलो कर सके। और दूसरा सवाल जो था, दूसरा सवाल आगे बढ़ते हैं। मेरे ख्याल से बहुत से सवाल, एक सवाल खवातीन ने पूछा है बहुत जोर दे के, कई मेरे पास ईमेल्स हैं। खवातीन का कहना यह है कि क्या कुरान और हदीस की रोशनी में वाज़ेह अहकामात हैं कि कोई खातून जो स्पेशल डेज होते हैं उसमें कुरान नहीं पढ़ सकती और नमाज अदा नहीं कर सकती? क्या वाज़ेह है ये बात कहीं, या ये एक ऐसी चीज है जो बाद में इंक्लूड हुई है मजहब में? ये एक हदीस के अंदर, हदीस में है कि नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं होने, जहां तक कि कुरान की तिलावत बिल्कुल कर सकते, तिलावत करने से कोई रोक नहीं है। वो तिलावत अगर है इसमें है तो भी कर सकती है, लेकिन नमाज पढ़ने वाली नहीं चाहिए। अमेरिका से हमारे साथ कॉल है अगली। हेलो हेलो, वालेकुम सलाम जी, कौन साहब कहां से? मैं शमीम बोल रहा हूँ बॉस्टन से। जी शमीम साहब, मुझे एक बहुत जरूरी सवाल करना है जिसके लिए हम कम से कम 20-25 साल से यहाँ जद्दोजहद कर रहे हैं जी। वो ये कि जो गोश्त यहाँ मार्केटों में मिलता है, जाहिर है कि वो मशीन से कटा हुआ होता है, और यहाँ के जो इमाम दलाल ईद हैं न्यू इंग्लैंड इस्लामिक सेंटर के, और एक और इमाम जो हैं, वो कई किस्म की हदीसें और कुरान के हवाले देके कहते हैं कि गोश्त आप खा सकते हैं। मैं जब लास्ट ईयर दुबई में था तो वहां पर मैंने एक यहाँ के जो ब्रांडेड एक प्रिपेयर्ड चिकन मिलती है वो वहां देखी, और उसके ऊपर अरबी में हलाल लिखा हुआ था। मैं यहाँ आया, मैंने उस कंपनी को फोन किया और पूछा कि जो आप वहां मीट फरोख्त करते हैं वो हमें यहाँ मिल सकता है? उन्होंने मुझे कहा कि ये एग्जैक्टली सेम प्रोसीजर है उसमें, और जो जहां हम बेचते हैं उसमें कोई फर्क नहीं है। ये एक डिलेमा हमारे लिए, हमें इसमें कुछ हमें हमारी हिदायत करें। जी बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर पहले भी इसी हवाले से बात हुई थी, हलाल और हराम के मामले पे। डॉक्टर साहब, पूरी दुनिया में जो मुसलमान हैं, इस्लामी ममालिक से बाहर रहने वाले, उनका ये बहुत कंसर्न है कि क्या है ये। इसका जवाब दे चुका हूं मैं कि कई अरब के उलमा जो है अरबिस्तान के, वो कहते हैं कि अगर अहले किताब का गोश्त है तो जायज है। सूरह माइदा सूरा नंबर 5 आयत नंबर 5 में लिखा है कि आपके लिए अहले किताब का गोश्त जायज है। लेकिन सही ये है कि क्योंकि कुरान मजीद में सूरह अनाम में सूरा नंबर 6 आयत नंबर 118 और सूरा नंबर 6 आयत नंबर 121 में लिखा हुआ है कि वो गोश्त नहीं खाओ जिसके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू तआला का नाम न लिया गया है। तो नाम लेना फर्ज है, ज़बिया करना फर्ज है। तो अब वो अहले किताब का खा सकते जो ज़बिया करते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर जूस, जो यहूद रहते हैं तो ऑर्थोडॉक्स जूस रहते हैं, उसे कहते हैं कोशर मीट, वो जायज है। लेकिन आम कोई अहले किताब का गोश्त खाना मेरे हिसाब से ये बिल्कुल हराम है। और अगर कोई मुस्लिम कंट्री में हलाल का थापा लगा देता है तो आप आमतौर पे खा सकते हैं। लेकिन अगर कुछ तहकीकात करने के बाद आपको कोई सबूत मिलता है कि हलाल का जो थप्पा लगा हुआ है सिर्फ इसी तरीके लगा हुआ है और ये असली हलाल मीट नहीं है, तो आप उसे नहीं खाना चाहिए। लेकिन गुनाह जो होगा वो उनके सिर पे होगा। अगर आपके पास सबूत है कि ये गलत है तो आपको नहीं खाना चाहिए। लेकिन सबूत नहीं है, हर इंसान जाके तहकीकात नहीं कर सकता है कि ये छापा जो गवर्नमेंट ने लगाई है सही है कि गलत है। तो इस मौके के ऊपर अगर आप खा लेते हैं तो गुनाह उनके ऊपर होता है, आपके ऊपर नहीं होता है। जी डॉक्टर साहब, एक और सवाल जो पूछा गया है आपसे वो ये है कि कोई शख्स इस्लामी रियासत में रहता है, काफिर है, अपना मजहब इख्तियार करता है, और जाहिर है कि मजहब में कहा गया कि जबर नहीं है, रिलीजन में बाय फोर्स इसको आप नहीं कर सकते इम्प्लीमेंट। एक शख्स फैसला करता है कि मैं किसी दूसरे मजहब में चला जाऊं, मैं ईसाई हो जाऊं, यहूदी हो जाऊं, जबर तो नहीं है, लेकिन मुर्तद की सजा मौत है। क्यों?
اگر اس کو کوئی دوسرا ریلیجن اپیل کرے اور وہ اسے اختیار کر لے یا واپس چلا جائے، مسلمان ہوا لیکن کچھ دنوں بعد اسے احساس ہوا کہ نہیں مجھے واپس، سزائے موت کیوں ہے مذہب میں؟ آپ دیکھیں گے کیا اس کا مسئلہ جو شریعتاً کہ اگر ایک مسلمان غیر مسلمان بنتا ہے، اس کے ڈفرنس اوپینین ہے جی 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 اگر کوئی مسلمان غیر مسلمان بنتا ہے تو اس کی اگر وہ پروپیگیٹ کرتا ہے اپنا ریلیجن، نیا ریلیجن، اٹ از ایز گڈ ایز ٹریزن، تو اسلام کے اندر سزائے موت ہے۔ اور آپ کئی ممالک کا رول پڑھیں گے، دا پنشمنٹ فار ٹریزن، اگر کوئی آرمی جنرل اپنے بلو پرنٹس، اپنے آرمی کی سیکرٹس کوئی دوسرے ملک کو بیچتا ہے تو اس کے لیے ڈیتھ پینلٹی ہے یا اٹ از امپریزنمنٹ فار لائف۔ اسی طریقے سے جب باقی ممالک کے اندر یہ لا ہے تو اسلام کے اندر بھی اگر کوئی مسلمان غیر مسلمان بنتا ہے اور اپنے نئے دین کو پھیلاتا ہے، پروپیگیٹ کرتا ہے، اس کے لیے دا پینلٹی از ڈیتھ۔ یہ بڑی آپ نے بڑا وضاحت کی، یعنی بنیادی طور پہ جو سزا ہے وہ مذہب تبدیل کرنے سے زیادہ غداری ہے، یعنی غداری کے حوالے سے جیسے ہر ملک میں غداری کی سزا موت ہے، اس لیے ایک شخص اگر اپنا مذہب تبدیل کرتا ہے اسلام سے تو وہ غداری کرتا ہے اپنے مذہب سے، تو ایز اے غدار اس کو سزا یہ دی جاتی ہے، ناٹ ایز اے کافر بلکہ ایز اے غدار۔ جی اگلی کال لیتے ہیں، کس دوست کے ساتھ ہے؟ ہیلو ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ڈاکٹر صاحب میں لندن سے بول رہا ہوں جی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے یہ کہا کہ اسلام میں کوئی وسیلہ نہیں، کوئی تصور نہیں اور خدا کے بغیر کسی سے نہیں مانگا جا سکتا، تو بہت ساری روایت کے اندر حوالہ دیا اور شفاعت کے بارے میں کہا کہ 25 قرآن کی آیات ہیں، لیکن ہمارے پاس 44 آیات ہیں جن کے اندر شفاعت کا ذکر ہے کہ شفاعت ہوگی۔ وسیلے کا جہاں تک تعلق ہے، صرف بخاری شریف کی ایک حدیث ہے کہ میں ریکارڈ کرتا ہوں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے کہ جب لوگ قحط میں مبتلا ہوتے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس بن عبد المطلب کے وسیلہ سے بارش کی دعا کرتے اور یہ عرض کرتے کہ اے اللہ، ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے بارش کی دعا کیا کرتے تھے تو ہم پر بارش برساتا تھا، اب ہم اپنے نبی کے چچا کو تیری طرف وسیلہ پیش کرتے تو ہم پر بارش فرما۔ حضرت انس نے کہا کہ پھر لوگوں پر بارش ہوتی۔ اب یہ حدیث بخاری شریف کے اندر بھی ہے، اسی طرح ایک دوسرے نبی نے صحابی کے بارے میں وقت نہیں ہے ورنہ میں وہ حدیث اگر آپ کہیں تو میں حدیث بیان کر دوں۔ اچھا، یعنی وسیلے کے حوالے سے آپ کا کہنا یہ ہے کہ صحیح بخاری آپ کوٹ کر رہے ہیں؟ صحیح بخاری شریف کے حدیث نمبر پہلی، بخاری شریف جلد نمبر پہلی ہے، حدیث نمبر 1010 حدیث نمبر، اور پھر دوسری حدیث جو حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ میں جواب دے دیتا ہوں اس کا۔ ایسے آپ کو کئی حدیث ملیں گے جو آپ فرما رہے ہیں بالکل صحیح، لیکن یہ جتنے آپ حوالے دے رہے اس ٹائم محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندے تھے۔ اگر کوئی شخص زندہ ہے اور آپ کہتے ہیں کہ آپ میرے لیے دعا کرو، میں کہوں گا ڈاکٹر شاہد آپ میرے لیے دعا کرو، تو یہ جائز ہے کیونکہ شاہد صاحب زندہ ہے۔ تو جتنے حدیث آپ کو ملیں گے صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے، اس ٹائم محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندے تھے۔ جب زندے تھے آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ میرے لیے دعا کرو اور وہ دعا کریں گے، یہ جائز ہے۔ میں آپ سے بھی کہہ سکتا ہوں، آپ مجھ سے کہہ سکتے، لیکن ایک بھی حدیث یہ نہیں ہے موجود صحیح بخاری یا صحیح مسلم میں کوئی بھی صحیح حدیث نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد کوئی ایک بھی صحابی نے ان کے انتقال کے بعد کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ میں دعا کو قبول کرو، ایک بھی حدیث نہیں ملیں گی۔ آپ جتنے حدیث کوٹ کریں سینکڑوں ملیں گے، اس ٹائم محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندے تھے اور کئی صحابہ نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے دعا کرو، یہ بالکل جائز ہے۔ اور میں نے یہ کہا کہ 25 کم از کم آیتیں ہیں، آپ کہتے 40 آیتیں، آپ ایک صرف آیت بتاؤ جس میں وسیلہ لکھا ہوا ہے۔ صرف قرآن میں 2 آیتیں جس میں لکھا ہوا ہے کہ وسیلہ کرنا غلط ہے، صرف جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجازت دیں گے، اور یہ حدیث میں آتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخرت کے دن پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجازت دیں گے، وسیلے کا حقدار بنائیں گے، وہ آخرت میں ابھی نہیں۔ ایک سوال مجھے یاد آ گیا جو بریک سے پہلے ہوا تھا، وہ لباس کے بارے میں ہوا تھا، بالکل یاد آ گیا جی، ٹائی کے ساتھ آپ، اور یہ کہا گیا کہ آپ غیر مسلموں کی شکل اختیار نہ کریں، بالکل صحیح۔ لیکن حجاب کے مسئلے میں 6 کرائٹیریاز ہے، اس میں ایک ہے کہ وہ چیز مت پہنو جو غیر مسلمانوں کی نشانی ہے۔ تو غیر مسلمانوں کی نشانی پہننا حرام ہے۔ مثال کے طور پہ اوم ہندو لوگ کی نشانی ہے، تلک لگانا ہندو لوگ کا مذہب کی نشانی ہے، کراس پہننا مذہب کی نشانی عیسائی لوگ کی، لیکن ٹائی پہننا کوئی بھی مذہب کی نشانی ہے ہی نہیں، یہ صرف ایک کلچرل ڈریس ہے۔ اور اگر آپ کئی بھی بائبل میں آپ کو ذکر نہیں آئے گا کہ ٹائی کراس کا نشانی ہے، کئی بھی کرسچن